अपना तर्जुमान आपकी पहचान। मुल्क भर की तरह शहर बालाशोर में भी जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही जोश व खरोश के साथ मनाया गया। बालाशोर के दरगाह मैदान से हर साल की तरह इमसाल भी 10 अक्टूबर बरोज इतवार की सुबह 7 बजे एक साइकिल और मोटरसाइकिल रैली पूरे शहर की गश्त करते हुए दरगाह मैदान में पहुँची। 300 से ज्यादा नौजवान और बच्चे पैदल इस रैली के आगे हाथों में अमन का झंडा लिए हुए दौड़ते नजर आए, तो वहीं कई गाड़ियां भी रैली में शामिल हुई। इसमें बच्चे इस्लामी परचम के साथ तिरंगा भी फहराते रहे। इस रैली के इस्तकबाल में समाजी कारकुनान के साथ बालासोर के एसपी बी जुगल किशोर, फकीर मोहन गोलाई और स्टेशन चौक पर खड़े नजर आए। Oh, wow.
تالت پہ گلے گلزار مدینہ، اے قدم بوسے رسالت پہ گلے گلزار مدینہ، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، کندنی رنگ ہے گہرا ہے لباس آج سنہرا، چاندنی رات نے پہنا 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 پہنا، طلال بدر علینا طلال بدر علینا طلال بدر علینا طلال بدر علینا بدر علینا طلال بدر علینا طلال بدر علینا طلال بدر علینا، آئے سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ، آئے یا رسول اللہ حرب اصول کا فطری اصول زندہ ہے، چبھن میں رہ کے بخاروں کے پھول زندہ ہے، لگا کے نعرہ رسالت بتاتے گئے سب کو، ہم ہی وہ لوگ جن کا رسول زندہ ہے، نعرہ رسالت کہنے والے اہل وفا سب زندہ ہیں، نعرہ رسالت کہنے والے اہل وفا سب زندہ ہیں، ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ، زندہ نبی کے زندہ غلاموں کا فیصلہ، ذکر رسول کرتے رہیں گے صدا صدا، ذکر رسول کرتے رہیں گے صدا صدا، جل جل کے خاک ہوں گے زمانے کے اہل شر، تا حشر زبانوں پہ رہے گا یا مصطفیٰ، نصیب گے نطفہ حرام کا، منکر ہوا جو رتبہ خیر اللہ نام کا، بے شک وہ بد نصیب گے نطفہ حرام کا، نوری بشر ہے حاضر و ناظر ہے مصطفیٰ، نوری بشر ہے حاضر و ناظر ہے مصطفیٰ، اللہ جان مرتبہ کل کے امام کا، نبی یا نبی بولو یا نبی بولو یا نبی بولو یا نبی نبی قطرائے حق جھکانا سمندر کے سامنے، لاکھوں نے سر جھکایا بغتر کے سامنے، صدیق کی تلوار سے وہ بچ نہ سکا ہے، صدیق کی تلوار سے وہ بچ نہ سکا ہے، جس نے بھی سر اٹھایا پیغمبر کے سامنے، زندہ ہے آقا ہمارے، زندہ ہے آقا
سڑکوں کے تارے رب کے دلارے نور والے آقا ہمارے آنکھوں کے تارے رب کے دلارے نور والے عشق رسول پاک بھلایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا جس قلب میں ہو عشق محمد کا بسیرا دوزخ کی آگ میں وہ جلایا نہ جائے گا جلایا نہ جائے گا کر دو بیڑا پار تاریکیوں میں عشق کی شمع جلا کے دے لب پر درود پاک کے نغمے سجا کے دے تجھ پر بھی خوب ہوں گی عنایات مصطفیٰ کی محفل سجا کے دے محفل سجا کے دے دم میں دم چرچا میرے حضور کا ہوگا ببھی رقم مٹ جائے گا جو ذکر محمد مٹائے گا ہم خاک میں ملائیں گے دشمن کے سب بھرم کرتا ہوں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی تور تھا جن و بشر نہ شمس و قمر کا ظہور تھا کاتب بڑا حسین تھا وہ نقشہ ازل بس رب محمد و محمد کا نور تھا کر دو بیڑا پار میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا
فضا مدینے میں ہے۔ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان گئے، روضہ مصطفیٰ جس کی کا ہم پلہ کوئی مولا نہیں، اس کا ہم پلہ کوئی مولا نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے۔ میری الفت مدینے سے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہوا، موت کیا زندگی کی بھی پروانہ ہو، موت کیا سرکار ایک بار مجھ سے کہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے۔ میری الفت مدینے سے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ سرور دو جگہ سے دعا لے میری، یہ بدو چشمے ہم سب کا نام گو، جن کا روز آنا جانا مدینے میں ہے۔ میری الفت مدینے سے یوگی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ جب نظر سوئے سے کس لیے، میں واجد اب رہوں گا یہاں کس لیے، میرا سارا اثاثہ مدینے میں ہے۔ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے
آقا کا روضہ مدینے میں ہے. یا شاہ امم اللہ کی قسم, یا شاہ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہی اونچا مقام, جبریل بھی در کے غلام, جبریل بھی در کے غلام. یا شاہ امم اللہ کی قسم, یا شاہ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہی اونچا مقام, جبریل بھی در کے غلام, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, سب مل کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, مولا کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما, انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما, انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, دیدار کا عالم کیا ہوگا. یا شاہ امم اللہ کی قسم, یا شاہ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہی اونچا مقام, جبریل بھی در کے غلام, جبریل بھی در کے غلام. یا شاہ امم سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, پر نور کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, مولا کی آمد مرحبا, ملجا کی آمد مرحبا. ایک سمت علی, ایک سمت عمر, صدیق ادھر عثمان ادھر. ایک سمت علی, ایک سمت عمر, صدیق ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں, ان جگمگ جگمگ تاروں میں, مہتاب کا عالم کیا ہوگا. یا شاہ امم اللہ کی قسم, یا شاہ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہی اونچا مقام, جبریل بھی در کے غلام, جبریل بھی در کے غلام. یا شاہ امم سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, سب مل کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, مولا کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا. جب ان کے گدا بر دیتے گے شاہان زمانہ کی جھولی, جب کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی, محتاج کا جب یہ عالم ہے, محتاج کا جب یہ عالم ہے, مختار کا عالم کیا ہوگا. یا شاہ امم اللہ کی قسم, یا شاہ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہی اونچا مقام, دار کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, پر نور کی آمد مرحبا, مولا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا. سن سن کے صحابہ کی باتیں, کفار